بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں احمد ٹی وی. پاکستان کی معروف شخصیات اور ان کی شریک حیات کی عمروں کے بارے میں کم لوگ ہی جانتے ہیں، لیکن آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کون سے معروف شخصیت کی عمر اس کی شریک حیات سے زیادہ یا کم ہے. دوستو، کرکٹ کی دنیا کے عالمی شہرت یافتہ سپر سٹار وسیم اکرم اور ان کی اسٹیلوی بیگم شنیرا اکرم، جو اب پاکستانی ہو چکی ہیں، بھی ایک ایسی ہی مثال ہے. وسیم اکرم کی عمر 51 سال جبکہ ان کی اہلیہ شنیرا کی عمر 34 برس ہے. دوستو، فلم کے شعبے سے تعلق رکھنے والے مشہور جوڑے سائمہ اور سید نور کی عمروں کا فرق بھی کافی زیادہ ہے. فلم ڈائریکٹر سید نور 66 برس کے ہو چکے ہیں، جبکہ ان کی اہلیہ سائمہ کی عمر 50 سال ہے. دوستو، کرکٹ کی دنیا سے تعلق رکھنے والے ایک اور سپر سٹار شعیب اختر ہیں، جن کی عمر 41 سال، جبکہ ان کی اہلیہ رباب خان ان سے 20 سال چھوٹی ہیں. دوستو، شوبز کی دنیا سے تعلق رکھنے والا ایک اور مشہور جوڑا دانش تیمور اور عائزہ خان ہیں. دانش کی عمر 34 سال، جبکہ ان کی اہلیہ عائزہ خان کی عمر 26 سال ہے. اداکار فرحان سعید اور مشہور اداکارہ او ماڈل اروا حسین بھی ایک اور ایسا مشہور جوڑا ہے جن کی عمروں میں واضح فرق ہے. فرحان 33 سال کے ہیں، جبکہ عروا کی عمر صرف 26 سال ہے. دوستو، اسی طرح موسیقی کار اور شاعر گوہر ممتاز کی عمر 36 سال، لیکن ان کی اہلیہ مشہور ماڈل انم احمد کی عمر صرف 23 سال ہے. آپ دیکھ رہے تھے احمد ٹی وی. دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور اسے شیئر کریں اور لائک کریں، ہم آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیو لے کر حاضر ہوتے رہیں گے. السلام علیکم.